अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में कवानीन को पामाल करना, अदालत के अहकामात की हुक्मदूली करना, बेशक आप रोते पीटते रह जाएं, आपकी सुनवाई ना होना, ये इस वक्त हर जगह दिखाई दे रहा है। और आपकी सुनवाई तब होती है जब उनकी जानिब से अहकामात मौसूल होते हैं। हमारे फ़ैसले पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान के आइन, पाकिस्तान की अदालतों के ज़रिए नहीं होने। हमारे फ़ैसले वहाँ से होने हैं जहाँ ताकत का असल मरकज़ है। अगर एक बयान जारी होता है वहाँ से तो सब लाइन हाजिर होते हैं। आज वही बात हुई है, जब तक अमेरिका हमारे नट बोल्ट ज़रा टाइट ना करे हम ठीक नहीं होते। अब उन्होंने नट बोल्ट ठीक कर दिए हैं। अब इन्होंने हुक्म जारी कर दिया है, अब निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ भी लाइन पे आ जाएंगे, अब बाकी सारे भी लाइन हाजिर हो जाएंगे। अब आप देखिएगा कि कैसे अहकामात की तामील होती है। आपको पता है कि ये सारी चीज़ें फिर लिंक्ड होंगी IMF के साथ, फिर ये चीज़ें लिंक्ड होंगी दीगर मफादात के साथ। मैं आज इसी मौजू पर बात करूंगा कि इमरान खान के हवाले से अमेरिका और इलेक्शंस और इन सारे मामलों में किस तरह से कूद पड़ा है, और वो अनवारुल हक काकड़ जिन्हें चुप लगी हुई थी, इनको हल्फ उठाए 3 दिन हो चुके हैं। कल बताया गया था कि ऐलान हो गया है, काबीना ओथ ले लेगी। आज फिर कहा गया कि काबीना के नाम फाइनल हुए हैं। आज सपहर तक कहा गया है कि वो अपने ओहदों का हलफ उठा लेंगे, ऐवान सदर में तकरीब होगी। चलें देखते हैं। लेकिन असल बात है इमरान खान की। इमरान खान को जेल में रखना इनके बस की बात नहीं है, या इन्हें मज़ीद अब रखना जो है वो महंगा पड़ रहा है। रात को हामिद मीर किसी चैनल पे बैठकर ये बात कर रहे थे कि आइंदा का जो इलेक्शन होगा वो पाकिस्तान की तारीख का मुतनाज़ा तरीन इलेक्शन होगा। भला क्यों? जब राजा रियाज और बाकी बहुत सारे मुस्लिम लीग नून के लोग ये कहने लग जाएं कि आइंदा इलेक्शन के अंदर ना तो चेयरमैन तहरीक इंसाफ होंगे, ना उनकी जमात होगी, ना बल्ले का निशान होगा, तो फिर इस इलेक्शन की कोई हैसियत या वक़्त नहीं है। मसलन मैंने आपको खबर दी थी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तमाम TV चैनल्स और सोशल मीडिया, मुख्तलिफ साइट्स और इन्फ्लुएंसर्स, उनके सर्वेज करने पर पाबंदी लगा दी है। मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूँ। मंसूर अली खान जो एक एंकर पर्सन है, उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर 3 दिन पहले पूछा कि किसकी कारकर्दगी जो है वो ज़्यादा बेहतर है। एक पोल किया तो आपको पता है कि लाखों लोगों ने वोट डाले, और ये कोई 1-2 दिन या 24 घंटे का पोल नहीं था, 4 दिन का पोल था, और लाखों लोगों ने उसमें वोट डाले। जब लाखों लोगों ने वोट डाला तो उसके अंदर 2/3 लोग हैं, 2/3 मतलब 75% से ज़ायद लोग हैं जिन्होंने इमरान खान को चूज़ किया। अब अगर ये सर्वेज भी बता रहे हैं और हामिद मीर ये कह रहे हैं कि आइंदा इलेक्शन मुतनाज़ा तरीन होगा, लेकिन जब अमेरिका से हुक्म जारी हो तो फिर हमारी क्या औकात है? अब अगर आप इमरान खान को जेल में रखेंगे तो फिर तो वो इलेक्शन मुतनाज़ा है, फिर तो वो इलेक्शन फ्री एंड फेयर नहीं है। अब खबर क्या है? कल मैंने आपको बताया था कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के जो सफ़ीर हैं वो वज़ीर आज़म हाउस पहुँचे हैं, और ये जो सारी डेवलपमेंट्स हो रही हैं इनको आप मामूल की डेवलपमेंट्स ना समझें। इन सब को अंदाज़ा है, मार्केट की हालत आपके सामने है। इन ममालिक के यहाँ पे सफारत खाने हैं, वो रोज़ाना की बुनियाद पर इनको यहाँ की सूरत हाल पर रिपोर्ट्स मुरतब करके भेजते हैं। वो इसका एनालिसिस करते हैं, उनको अंदाज़ा इन चीज़ों का होता है। अब हुआ क्या है नाज़रीन इकराम, किसी भी मुल्क में वज़ीर आज़म या सदर का एक लेवल होता है, उसकी एक क्रेडिबिलिटी होती है, मगर ये लोग पाकिस्तान को इस नहज पर ले आए हैं कि अब अमेरिका का वज़ीर ख़ारजा हमारे वज़ीर आज़म के मामलात को हैंडल कर रहा है। मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से। अब वहाँ से किस तरह का हुक्म जारी हुआ है मैं आपको बताता हूँ। रात को अमेरिका के सेक्रेटरी ख़ारजा या वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन ने ट्वीट किया और कहा कि कॉन्ग्रेचुलेशंस टू न्यू पाकिस्तानी इंटरिम प्राइम मिनिस्टर अनवारुल हक काकड़। ये तो बात ठीक है, उन्होंने पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ को बहुत बहुत मुबारकबाद दी है। अगली लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, और उसके बाद अनवारुल हक काकड़ को रात को ही जवाब देना पड़ा। वो क्या है वो भी लिखते हैं। ये जो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा है वो कहते हैं कि एज पाकिस्तान प्रिपेयर्स फॉर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस इन अकॉर्डेंस विद इट्स कॉन्स्टिट्यूशन एंड द राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड असेंबली, यानी इन्होंने कहा कि पाकिस्तान फ्री एंड फेयर इलेक्शंस की जैसा कि तैयारी कर रहा है अपने आइन के मुताबिक, और आज़ादी इजहार राय और असम्बली का मतलब जैसा कि
آپ جانتے ہیں روزانہ جس طرح یہ دفعہ 144 لگا دیتے ہیں جو پی ٹی آئی کے ساتھ یہ لوگ کر رہے ہیں, تو لوگوں کو جو رائٹ دینے کی انہوں نے بات کیا وہ رائٹ تو کہیں نظر آ ہی نہیں رہا. پھر وہ کہتے ہیں کہ وی ول کنٹینیو ٹو ایڈوانس آور شیئرڈ کمٹمنٹ ٹو اکنامک پراسپیرٹی. انہوں نے کہا کہ ہم اس طرح پاکستان کے ساتھ اپنا تعاون جاری رکھیں گے. ظاہر ہے جب امریکہ سے پیغام آئے, امریکہ سے حکم جاری ہو تو پھر خاموش تو نہیں رہا جا سکتا. پھر تو فوری طور پر پاکستان کے نگران وزیر اعظم نے ان کا شکریہ ادا کیا اور وہ لکھتے ہیں کہ تھینک یو بلنکن, the interim government will be absolutely working to facilitate a free and fair election process in Pakistan according to the constitution. یعنی انہوں نے کہا کہ پورے انہماک کے ساتھ نگران حکومت کام کر رہی ہے فری اینڈ فیئر الیکشن کروانے کے لیے, فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں امریکہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. کس بات پر شکریہ ادا کرنا چاہیے؟ ہمارے نگران وزیر اعظم نے گزشتہ 3 دنوں میں ایک لفظ الیکشن کے حوالے سے نہیں بولا. ہمارے نگران وزیر اعظم نے ایک اجلاس تک بلانے کی زحمت نہیں کی. لیکن امریکہ کا شکریہ کہ وہ آیا, اس نے نگران وزیر اعظم کو یہ بتایا کہ بھائی آپ کا کام الیکشن کروانا ہے. تو پاکستان کے نگران وزیر اعظم نے کہا کہ جی مائی باپ, آپ نے بالکل درست کہا ہے, ہماری حکومت بالکل تیار ہے, ہم الیکشن کے لیے کام کر رہے ہیں, ہم کانسٹیٹیوشن کے مطابق, یعنی کانسٹیٹیوشن کے مطابق کیا انہوں نے چلنا ہے, وہ کانسٹیٹیوشن جس کو بے لباس کر دیا گیا ہے, وہ کانسٹیٹیوشن جس کی پاکستان میں کوئی حیثیت یا وقت نہیں رہ گئی, اس کے متعلق وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کانسٹیٹیوشن کے مطابق الیکشن کروانے کے لیے نگران حکومت بالکل کام کرتی دکھائی دے گی. ناظرین اکرام, پھر ایک اپڈیٹ عدالتوں کے حوالے سے ہے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کے انصاف کے کیا ہی کہنے ہیں. وہ ایسی چیزیں طے کرتے ہیں جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. عمران خان کی اٹک سے اڈیالہ جیل منتقلی اور ان کی گھر سے کھانا فراہمی کی جو آج درخواست لگی ہوئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر, تو میں آپ کو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ بتانا چاہتا ہوں کہ اس کی آج سماعت نہیں ہو سکے گی. عدالت نے آج پنجاب حکومت سے جواب بھی طلب کر رکھا تھا, اور چونکہ عمران خان کی لیگل ٹیم کو اٹک انتظامیہ ملنے نہیں دے رہی, تو ظاہر ہے اس کے بعد توہین عدالت کی درخواست کی سماعت بھی ہو سکتی تھی, وہ بھی نہیں ہونی. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ جسٹس عامر فاروق صاحب ایک بار پھر چھٹی پہ چلے گئے ہیں, اور آج کاز لسٹ بھی جاری نہیں کی گئی. بتایا گیا ہے کہ عمران خان کا کیس سننے والے جج عامر فاروق بیمار ہو گئے ہیں, اور طبیعت کی خرابی کی وجہ سے ایک بار پھر وہ عمران خان کا کیس نہیں سن سکیں گے. اور حق دفاع کے معاملے کے اوپر بھی جب ان کو کہا گیا تھا گزشتہ ہفتے, تو انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے, اس وجہ سے ہم آپ کا کیس فی الحال نہیں سن سکتے کیونکہ ڈاکٹر کی اویلیبلٹی زیادہ ضروری ہے. تو جو ہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس لگتا ہے عمران خان کا, ایک تو یہ جج عمران خان کا کیس خود سنتے ہیں, کسی اور کے پاس نہیں لگاتے, اور پھر ان کو بیماری بڑی جلدی پڑ جاتی ہے. اتنی جلدی بیماری پڑتی ہے کہ آپ اگر ان کا پچھلے گزشتہ ماہ کا ریکارڈ چیک کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جیسے ہی ان کے پاس عمران خان کا کیس آیا ان کو بیماری پڑ گئی, اور اس وقت بھی ان کے ساتھ یہی ہو رہا ہے. یعنی پاکستان کا مقبول ترین رہنما, ملک کا سابق وزیر اعظم, ایک ہیرو, ایک غلط فیصلے کے اندر جس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے وہ جیل کاٹتا ہے, تو اس میں کوئی بات نہیں ہے. یہ پاکستان میں جوڈیشری کا حال ہے. دوسری طرف آپ دیکھیے نواز شریف والے معاملے میں مسلم لیگ نون اگر یہ کہے کہ نواز شریف کی پاکستان واپسی والے معاملے پر ہمیں گارنٹی مل چکی ہے, تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ گارنٹی کہاں سے ملی ہے؟ کیا یہ گارنٹی عدالتوں سے ملی ہے؟ کیا یہ گارنٹی اس ملک کے اصل حکمرانوں جو چلمن کے پیچھے بیٹھ کر پردہ نشین بن کر 76 سال سے ملک پر قابض ہیں ان کی طرف سے ملی ہے؟ پھر کہتے ہیں کہ الیکشن کی تاریخ آگے جانے پر اسٹیبلشمنٹ آن بورڈ ہے, اور یہ رانا ثناء اللہ نے رات کو ایکسپریس نیوز کو انٹرویو دیا ہے. وہ یہ تو کہتے ہیں کہ ہمیں گارنٹی مل گئی ہے نواز شریف کی واپسی کے لیے. وہ گارنٹی ہے کیا؟ یعنی آئین قانون کوئی چیز نہیں ہے. عمران خان کے معاملے میں تو آپ کے سامنے ہے جو کچھ ہو رہا ہے. تو رانا ثناء اللہ بتا رہے ہیں جو مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو عدالتوں سے ریلیف ملنا مشکل ہے. پھر کہتے ہیں کہ نواز شریف کی عدالتوں سے بریت طے ہے, ان کے لیے رسک زیرو ہو چکا ہے, جبکہ اس معاملے پر ہمیں گارنٹی مل چکی ہے. اب آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ پاکستان میں فیصلے کون کرتا ہے, پاکستان میں فیصلے کیسے ہوتے ہیں. وہ نواز شریف جو ملک سے باہر ہیں, انہوں نے پاکستان آنا ہے, ان کے متعلق ان کی پارٹی کا رہنما کہہ رہا ہے کہ بھائی
ان کے بری ہونے کی ہمیں گارنٹی مل گئی ہے اور ان کا یہاں پہ کوئی ان کے لیے نقصان دہ ہونا زیرو رسک ہے، اور ساتھ ہی وہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان کو ریلیف ملنا مشکل ہے۔ یہ ہے کل کہانی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اور ہم سب پر اپنا خاص رحم کرے، آمین۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔